إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. الله سبحانه وتعالى قرآن مجيد فرعون لقد كان لكم في رسول الله وسوۃُ الحسن لمن كان يرجو الله واليوم آخر سورة احزاب میں اللہ تعالیٰ فرمائے آپ کے لیے زندگی گزارنے کے لیے بہترین آئیڈل نمونہ مثال محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لیجئے کیوں کیونکہ زندگی میں آپ جب اپنے کچھ قرضوں سے پریشان اپنے کچھ نوکری سے پریشان شادی سے شوہر بیوی کے جھگڑوں سے بچوں کی نافرمانیوں سے زندگی کے بہت سے دھکوں سے ٹھوکر کھا کھا کے تھک گئے بے بس ہو گئے میوس ہو گئے یہ سارے چیزیں جو اس طریقے سے آپ لیتے ہیں یہ سارے چیزیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزرے تھے مگر اس انداز سے نہیں لیے نہ ہم کو سکھائے ایسے انداز سے لینے کے لیے آپ سوچئے کہ زندگی کا کوئی پرابلم پریشانی کسی کے ساتھ نہیں ہوتی ہے سوائے وہ چیز جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پہلے گزری تھی اور ان کے ساتھ ہوا تھا مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رد عمل جو تھا وہی چیز آپ کو اور ہم کو لینا چاہیے زندگی بھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبر اپنائے مگر صبر کھونے والے ہمارے سب کے سب اللہ ما شاء اللہ بہت کم بچے ہوئے ہیں صبر کو کھو کر کامیابی نہیں مل سکتی کیونکہ قرآن مجید میں بھی اللہ تعالیٰ فرمائے ان اللہ ناصبرین وسترین وب صبرِ آپ مدد مانگتے ہیں اللہ سے یقین ابودو یقین استعین اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے تجھ سے ہی مدد چاہتے تو اللہ تعالیٰ فرمارے میری مدد وستعین بالصبر والصلاح صبر میں اور نماز میں نماز اہمیت والی چیز ہے مگر اس کو سیکنڈ نمبر پہ ذکر کرے ہیں پہلے صبر تو اہل علم کہتے ہیں جس پریشانی اور مصیبت کو آپ کو کوئی علاج کوئی راستہ نہیں دکھ رہا ہے اس کا پہلا علاج صبر ہے کہ آپ احتساب کرنا انشاءاللہ اللہ اللہ تعالیٰ اس میں کچھ خیر رکھا ہے آگے آنے والا ہے نامیدی کفر ہے شیطان اسی طرف لے کر جاتا ہے حالات کچھ بھی نہیں ہوتے ہیں برے ماحول کے اندر معاشرے کے اندر مگر آپ کے ذہن میں پہلے اس کا مائنڈ میں سیٹ اپ آ جاتا ہے شیطان کے طرف سے وسوسوں کے ذریعے اس لیے نبی صلی اللہ علیہ فرمایا ان النصر مع الصبر جیت کامیابی صبر کے ساتھ باندھے ہوئی ہے یعنی کہ بے صبرے کو کامیابی نہیں مل سکتی کیونکہ اس کا بے صبر اپن اس کو سب سے بڑے فیلیری میں ڈالتا ہے ناکامی پھر اللہ سبحانہ وتعالی یہی چیز کے بارے میں آپ کو اور ہم کو حکم دیے اور سمجھائے کیا کہ نیکی اور اجر اور ثواب پانے کا سب سے بڑا ذریعہ اور نیک راستہ بھلائی نیکی کو جمع کرنے کا اجر اور ثواب پانے کا یہی ہے اللہ سبحانہ وتعالی کیا فرمائے ان الصابرون عجرہم بغیر حساب صبر کرنے والوں کو قیامت کے روز ڈھیروں کے نیکیاں پہاڑوں کے نیکیاں رہیں گے جتنا چاہے لے لو بغیر حساب کے کیوں کیونکہ صبر کا پیمانہ اتنا بڑا تھا کہ وہ لوگ حقدار ہے جتنا چاہے لے لے اس لیے آپ جانتے ہیں حدیث قدسی میں کیا فرمائے کہ عمل ابن آدم کلو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا سارے آدم کے اولاد کے عمل اس کے اوپر متعین کیے گئے کہ ایک حرف پڑھو قرآن کا دس نیکی اس کے آگے یہ کرو اس کے نیکی مخرر ہے سوائے کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے صوم فعین حولی و عںجیب <أجزیبه> اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سوائے روزے کا اجر متعین نہیں یہ میرے طرف کا عمل ہے اور میں اس کا اجر اڑنے کی ثواب دیتا ہوں کیوں کیونکہ روزہ صبر سے تعلق رکھ رہا ہے بہت زیادہ برداشت کی طاقت اللہ کی خاطر یہ احتساب صبر کی نیت ہوتی ہے کہ اللہ کی خاطر صبر کیا جا رہا ہے پھر پیغمبروں میں بھی اللہ تعالیٰ وہی امتحان پیغمبروں کے ساتھ آزماتے ہوئے لیتے ہیں اس لیے اللہ تعالیٰ فرمائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فصبر صبر اولو العزم من الرسول اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی صبر سے کام لیجئے جیسا ہمت والے پیغمبروں نے صبر سے کام لیا کیوں اذیت تکلیف دشمنہ، باطل شیطان یہ سب کے سب آپ کے خلاف ہو جاتے ہیں اور ایک کے بعد ایک سازش لا کر آپ کو میوس اور ناومید کرنے کے لیے آپ کو گھٹنے ٹکانے کے لیے کوشش کرتے ہیں مگر ایمان والا کبھی نا امید نہیں ہوتا وہ اللہ کی رحمت سے الحمدللہ اور مضبوط ہوتا ہے اور اللہ کے اوپر اعتماد توقع اس کا بڑھ جاتا ہے اس لیے اللہ تعالیٰ کے نزدیک نیک بندے جو زیادہ کامیابی حاصل کرتے ہیں کون ہیں اللہ تعالیٰ ایوب علیہ السلام کا ذکر کیے جس کو بیماری میں مبتلا کر دیا اللہ تعالیٰ اٹھارہ سال کے قریب اور وہ مفلوج پیرالائز اٹھ نہیں سکتے کچھ حرکت نہیں کر سکتے اپنی ہی جگہ قضاء حاجت ہوتی مگر ان کے چودہ بچے یا اس سے زیادہ بعض روایتوں میں آیا ہے پوروں کا پورا انتخال ان کے آنکھوں کے سامنے ہوتے رہا مال دولت جتنی زیادہ ان کے پاس اللہ تعالیٰ اچھی دولت سے رکھا تھا وہ پیسہ گھر دار سب بکتے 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 بالکل زیرو ہو گئے تھے آپ کو معلوم وہ صبر سے کام لیا اور اللہ تعالیٰ اس کے بدلے ان کو ڈبل گنے اولاد عطا کیے ان کی بیوی کو جیسا بیس سال پہلے جوان تھے ویسا واپس لوٹا دیئے اور کیا ہے وَآتَيْنَاهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ ہم نے ان کے بیوی کو بھی جوان لوٹا دیا اور اس کے دو گناہ اولاد عطا کیے ہیں رحمتا رحمتمن یہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ ہمارے طرف سے رحمت ملتی ہے کس کو صبر کرنے والوں کو اس لئے صبر کا پھر میٹھا ہوتا ہے بولتے نا یہ آیت اس کی تصدیق کرتی ہے رحمتمن و دکھ رلی الی الباب یہ ہماری رحمت ہے اور عقل مندوں کے لیے یاد دہی ہے کیوں اللہ تعالیٰ فرمائے اِنَّا وَجَدْنَاهُ صَابِرًا نِعْمَ ہوں ہم نے ایوب کو صبر کرنے والوں میں سے پائے کوئی شکوا گیلا ان کے سامنے ان کے سامنے سامن نا اللہ سے اعتراض ناراض خفا ایسا کبھی کچھ دل میں نہیں آیا اللہ تعالیٰ کی ہر حال میں اپنی خوش اور رضا اور اللہ سے احتساب کرے صبر سے تو اللہ تعالیٰ فرمائے بہترین بندہ ہے نعم العبد ان وجدناه صابرا ہم نے اس کو صبر کرنے والا پایا نعم العبد بہترین بندہ ہے تو اہل علم بتاتے ہیں کہ بہترین بندہ جو سب سے زیادہ صبر رکھتا ہے صبر بزدلی نہیں صبر ایمان کی اخلاقی ایک عبادت ہوتی ہے جو بندہ اللہ کی خاطر کرتا ہے مگر ایسا نہیں کہ ہر چیز میں انسان تکلیف کو دور کرنے کے لیے علاج اختیار نہیں کرے یا اسباب نجات نہیں کرے ایسا نہیں صبر جس چیز میں آپ کی حد امکان کوشش ہوئی ناکامی ہو گئی اور پھر وہ چیز آئی تو انسان چلو اللہ تعالیٰ اس میں جو خیر ہے کر دے بول کر انسان احتساب کر سکتا ہے مگر برائی اور گناہ کر کے اور پھر کہتا ہے میرے کو تکلیف ہو رہی میں صبر ہوں نہیں آپ کو استغفار توبہ کرنا چاہیے تھا گناہوں سے تاکہ اس کی سزا آپ کے پیچھے نہ آئے لہذا اللہ تعالیٰ موس اور خضر کا واقعہ جو قرآن میں کہف میں آپ پڑھتے ہیں چیلنج اور امتحان مقابلہ کس میں تھا ان قلن دستقی میں صبر آپ میرے ساتھ صبر کر کے برداشت نہیں کر پائیں گے امتحان صبر میں ہو رہا ہے اس لیے نبی صلی اللہ علیہ نے فرمائے ماں نبی نیلا الغنم کوئی پیغمبر نہیں گزرا مگر اللہ تعالیٰ اس سے بکریاں چرانے کا کام لیا ہے کیوں وہ کام پریکٹیکل صبر کا ایک میدان ہے اور اس کو ٹریننگ دی جاتی ہے صبر کی تو یہ چیز ہمارے اور آپ کے اندر ایمان اور زندگی کے تکلیفوں کو لے کر صبر و احتساب سے کام لیں گے یہی صبر آپ کا آرام بن جاتا ہے تھوڑی دیر کے لیے دکھ تکلیف محسوس ہوتی عبادت کرنے کے لیے مشقت محسوس ہوتی مگر جو پابند ہوتا ہے اپنی عبادت پر اور صبر کرتا ہے برداشت کرتا ہے گویا کہ وہی صبر کے بدلے اللہ تعالیٰ جنت بھی دیتا ہے وہ جزا ہم بیما صبر و اللہ تعالیٰ ان کا بدلہ صبر کے بدلے میں جنت دیا اور ریشم سے ان کو پنایا ہے پھر فرشتے بھی استقبال میں کیا کہتے ہیں جنت میں سلام علیکم سیلیوٹ کرتے ہیں سلامتی کی ویلکم کرتے ہیں آپ کو اور کہتے ہیں سلام علیکم بیما صبرتم جو تم دنیا میں صبر کر کے آئے حرام خواہشات سے اور برے راستے سے اور گناہ سے فنعم عقبه الدار بهترين انجام مخام ابني ابني लिए अपनाया صبر کرتے ہوئے اللہ تعالی हमको بهترين صبر جميل کرنے والے بنا اور صبر کے ساتھ اللہ تعالی ہماری کامیابی دے رب العالمين ہر شر اور برائی سے محفوظ کرے اور ہر تکلیف کے وقت الله تعالی ہمارے خير خیر کے راستے فرماي کر آسانی فرمائے اور صبر عطا کرے صلی اللہ وسلم بارک علی نبینا محمد وعلى الہ وصحبه